کہ خوشیاں میرے بیڑے شمرا پاؤنیاں نے سارے دوست کر رہے ہیں کہ خوشیاں میرے بیڑے چمرا پاؤنیاں نے دکھ تکلیف سوچے ہو گئے میرے نمائے سوچے ہو گئے میرے ہوں کوئی راہ نہیں تکتا میرے نمائے راہ نہیں تکتا میرے ہوں کوئی راہ نہیں تکتا میرے نمائے راہ نہیں تکتا میرے دیا شب راتا آیا دنیا آئی ہمارا مخاطب جی سارے گھر جمن کو سانو کنیا پیاریاں لگ گیا جہیا اسی ویاہ کے لے کے آئے وہ بھی کسی دیا تھی اسی میں پیغام دینا چاہ رہا ساری بیٹیاں والے ایک کلام پڑھنا ایک مقصد ہے ستاری صاحب تھی سمجھ لو میرے بھی اللہ نے بیٹی دیتی ہے تو ساری دھیان کا مخاطب ہے بس پیغام خدا دی قسم ہے کرن پرائیاں دے آن چاہیے انہوں نے دھیان سمجھو گے تو تھی دھیان بھی میرا ایمان ہے اللہ دی قسم بس یہ پیغام دے کے جا رہے ہیں خاموشی نہ سننا ہے اس کے بعد ان شاء اللہ میرا سلام آصف صاحب ناشی بے شرمان مل رہا چوکھے بولو سبحان اللہ اس نے بڑا پیار دیتا ہے ساڈا بڑی محبت کی ہے حاجی صاحب اللہ تعالیٰ پھر مدینے لے جائے اور روز وید سمیت ہی لے کر ماشاء اللہ بچیاں سمیت لے جائے کہہ دو سبحان اللہ سی پاؤنا ہوں کانوں لوک لوک
ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇ ਇਹਨੂੰ ਈਗੋ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਲਾਊਡ ਕਰ ਦੇ, ਇਹਦਾ ਮਜ਼ਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਐਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਸ਼ੋਰ ਪਿਆ ਬਸ। ਹੁਣ ਕਾਨੂੰ ਲੋਕ ਲੋਕ ਰੋਨਾ ਬਾਬ ਲਾਵੇ ਨਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਾਵਣਾ, ਧੀਆਂ ਤੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕੋਝਾ ਬਾਬ ਲਾਵੇ ਨਾ ਉੱਡ ਫੁੱਟ ਜਾਵਣਾ, ਐਲਮਾ ਸਾਂਭ ਲੈਣੀ ਕਰਦੀਆਂ ਕੁੰਜੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ ਤੇਰੀਆਂ ਸੁਣਜੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ ਤੇਰੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਨੀ ਸੁਣਜੀਆਂ ਵਜੀਆਂ ਸ਼ਨਾਈਆਂ ਨੇ ਸਮਝਾਇਆ ਨੇ ਧੀਆਂ ਤੇ ਜੰਮਦੇ ਆਈ ਉਹਦੀਆਂ ਪਰਾਈਆਂ ਨੇ ਧੀਆਂ ਤੇ ਜੰਮਦੇ ਆਈ ਉਹਦੀਆਂ ਪਰਾਈਆਂ ਨੇ ਉਸ
سنگیو پترا نالو یاد کرے سی تیرو سے